استاذ الاساتذه قاری ایاز صاحب جو گرم پوری. آج آئیے من قوت کے دو چار شعر پڑھیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابو بکر و عمر ہو یا علی عثمان و بوزر ہو, ابو بکر و عمر ہو یا علی عثمان و بوزر ہو, نبی کے سب صحابہ متقی قرآن کہتا ہے. بے شک ابو بکر و عمر ہو یا علی عثمان و بوزر ہو, نبی کے سب صحابہ متقی قرآن کہتا ہے. اور انہیں معیار حق سمجھو خدا کو بر کرو راضی, انہیں معیار حق سمجھو خدا کو بر کرو راضی, اٹھا کر دیکھ لو قرآن میں رحمان کہتا ہے, اٹھا کر دیکھ لو قرآن میں رحمان کہتا ہے. ابو بکر و عمر ہو یا علی عثمان و بوزر ہو, نبی کے سب صحابہ متقی قرآن کہتا ہے. آئیے حضرات دعا کے لیے درخواست کر رہا ہوں کہ وہ آئے اور اس نعت محفل و نعت مشاعرے کا اختتام کر. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. لا إله إلا الله الحليم الكريم, لا إله إلا الله أنت العزيز الحكيم, لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا نور يا ذا الجلال والإكرام, يا ذا الجلال والإكرام, يا فعال لما يريد, يا أرحم الراحمين, يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. يا أرحم الراحمين ہمارے گناہوں کو معاف فرما. يا الله کوتاہیوں کو درگزر فرما. الہ العالمین یہ جو پروگرام ہوا ہے یا اللہ اس کو قبول فرما. الہ العالمین کے پڑھنے والوں کو سننے والوں کو سب کو قبول فرما. الہ العالمین جس طرح سے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کو پڑھا ہے سنا ہے, اللہ اسی طریقے سے عمل کی توفیق عطا فرما, آپ کی سنتوں کو اپنانے والا بنا دے. الہ العالمین سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے, اللہ اتباع کی توفیق عطا فرما دے. الہ العالمین اصل محبت یہی ہے کہ اتباع کی جائے. اللہ زبانی دعوے کرنے والے بہت ہیں, اے اللہ زبانی طور سے اللہ محبت کے دعوے کرنے والے بہت گزر چکے ہیں الہ العالمین, لیکن اصل نام اتباع کا ہے, محبت نام اتباع کا ہے. الہ العالمین اصل محبت ہمیں عطا فرما دے. الہ العالمین یا اللہ سب کو قبول فرما لے. یا اللہ حاضرین کو قبول فرما. یا اللہ جو بیمار ہوں شفا نصیب فرما. یا اللہ حاضرین کی جائز تمناؤں کو پورا فرما. الہ العالمین رہتی دنیا تک یا اللہ امن و امان قائم فرما. یا الہ العالمین ہم جب تک دنیا میں رکھے با عزت رکھنا. یا اللہ اسلام پر قائم و دائم رکھنا. جب خاتمے کا وقت آ جائے ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. یا اللہ اسلامی مراکز مساجد کی حفاظت فرما, اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ تمام دنیا کے اندر امن و امان قائم فرما.
الہ العالمین اسلام دشمن طاقتوں کو یا اللہ ہدایت نصیب فرما، اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہ ہو تو ان کی شرارت سے ہم سب کی حفاظت فرما، یا اللہ ان کو نیست و نابود فرما، الہ العالمین اپنے فضل سے یا اللہ ہمیں ایمان پر قائم و دائم رکھنا، یا اللہ خاتمے کے وقت ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا